अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ख़ान के साथ राब्ते शुरू हो चुके हैं और ये राब्ते आला सतही राब्ते हैं, यानी इस्टेब्लिशमेंट की आला शख्सियात की जानिब से ख़ान से राब्ते किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट से आर्मी चीफ के हवाले से बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ चुकी है, एक बड़ा झटका लगा है। इसके अलावा इस्लामाबाद में इस वक्त एक बड़ी बैठक, यानी आर्मी चीफ, DG ISI, अली अमीन गंडापुर, मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ, यानी अब तक की बड़ी बैठक शुरू होने जा रही है और इससे पहले ही ये तमाम खबरें आ चुकी हैं। लिहाजा अब सूरत हाल किस तरफ जा रही है, इस हवाले से बात करते हैं। देखें, एक तरफ कहा जा रहा है कि पुलिस को फलां इख्तियारात दे दिए हैं, इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है, 60,000 या 40,000 रबड़ की गोलियां मंगवा ली गई हैं, लाखों के हिसाब से आंसू गैस के शेल मंगवा लिए गए हैं। एलीट फोर्स, FC, रेंजर्स, पुलिस, सिंध पुलिस, पंजाब पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस, सभी को इस्लामाबाद बुला लिया गया है और ताकत का भरपूर इस्तेमाल होगा। किसी भी हद तक जाके PTI का एहतजाज रोका जाएगा। इन्हें हम कामयाब नहीं होने देंगे, लोग नहीं निकलेंगे, देखो देखो ये हो गया, बगावत हो गई, इस्तीफे आ गए। यानी एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है, दूसरी तरफ राब्ते हो रहे हैं। अभी तो एहतजाज का ऐलान हुआ है, अभी तो फाइनल कॉल का ऐलान हुआ है। अभी आज 19 नवंबर है, 24 नवंबर नहीं है। अभी से खान के साथ राब्ते शुरू हो गए हैं, यानी जिसे कहते हैं ना दौड़ें लगना, दौड़ें लग चुकी हैं। बहरहाल ये मुस्बत खबर है, पॉजिटिव खबर है और ख़बर भी इस्टेब्लिशमेंट के अपने घर से आई है। इस्टेब्लिशमेंट के घर का बंदा अंसार अब्बासी, उनकी जानिब से आज अखबार जंग के अंदर दावा किया गया है और अखबार जंग के अंदर सबसे बड़ी खबर जो लगाई गई है, जो सबसे पहले नंबर पे छापी गई है, वो खबर ही ये है कि किसी भी मुमकिन ब्रेक थ्रू के लिए पाकिस्तान हुकूमत की एक अहम शख्सियत और PTI के दरमियान हाई लेवल पर राब्ता हुआ है। एक बाखबर जरिए ने, कहते हैं कि दी न्यूज़ को बताया कि इब्तदाई राब्ता मुस्बत था। उस नुमाइंदे के पास दोनों फरीकैन की जानिब से राब्ता कायम करने वाले अफराद के नाम मौजूद हैं, लेकिन दी न्यूज़ को ये मालूमात इस शर्त पर फराहम की गई हैं कि नाम खुफिया रखे जाएंगे। कहा जाता है कि इस वक्त इन नामों का इंकिशाफ PTI और हुकूमत, बिलखुसूस इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मामलात को खुश उसलूबी से तय करने की कोशिशों को बेकार कर सकता है। तो वो कहते हैं कि इस वक्त जो PTI, इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के दरमियान राब्ते हो रहे हैं, हम इसलिए सोर्स का नाम डिस्क्लोज नहीं कर रहे कि कहीं ये जो मुस्बत सिमत में राब्ते हो रहे हैं ये सबोताज ना हो जाएं। ज़राए के मुताबिक हुकूमत की यह अहम शख्सियत मुख्तदर हलकों को एतमाद में लेगी और अगर मामलात मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ते हैं तो PTI अपने मुतालबात पूरे करने की कुछ यकीन दहानियों के एवज़ 24 नवंबर के एहतजाजी मार्च की कॉल वापस ले सकती है। अब जहाँ तक कॉल वापस लेने का ताल्लुक है, मुझे नहीं लगता कि जब तक तमाम PTI के जो मुतालबात हैं, मैंडेट की वापसी का मुतालबा है, कारकुनान की रिहाई, 26वीं आइनी तरमीम का खात्मा, पाकिस्तान में आइन और जमहूरियत की बहाली, ये जब तक नहीं होते, मुझे नहीं लगता कि 24 नवंबर की कॉल जो है वो वापस ली जाएगी, जितनी भी कोशिश इस हवाले से कर ली जाए। फिर कहा जाता है कि मंगल को होने वाले एपेक्स कमेटी का इजलास इस बात का तयन करने के लिए बेहद अहम साबित हो सकता है कि दोनों फरीकैन बातचीत करेंगे या फिर कशीदगी जारी रहेगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर पहले ही दी न्यूज़ को बता चुके हैं कि वो एपेक्स कमेटी में इमरान खान, PTI और पार्टी और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो जारी कशीदगी है उसका मामला उठाएंगे। तो ये अंसार अब्बासी की खबर है और इस पर फवाद चौधरी का भी रद्द-ए-अमल आया है, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। फवाद चौधरी कहते हैं कि हुकूमत के हिमायती अखबार दी न्यूज़ के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात करना चाहती है। ये अच्छी बात है, लेकिन मुज़ाकरात का माहौल बनाने के लिए सियासी कारकुनान को रिहा किया जाना चाहिए और बर्बरियत और फस्तायत का रास्ता रोका जाना चाहिए। उम्मीद है अली अमीन गंडापुर आज एपेक्स कमेटी को बताएंगे कि तहरीक इंसाफ के दौर में दहशत गर्दी को कैसे रोका गया था और खैबर पख्तूनख्वा को तवील अरसे बाद अमन कैसे नसीब हुआ था। इसके लिए सियासी तरीक़ाकार इख्तियार करने की ज़रूरत है और इमरान खान के बगैर पाकिस्तान की सियासत में ठहराव मुमकिन नहीं है, क्योंकि अवाम की अक्सरियत इमरान खान को अपने दुखों का मदावा समझती है।
اب بڑی خبر سنیں سپریم کورٹ سے۔ سپریم کورٹ کا آئینی بینچ جس کو ہیڈ کر رہے ہیں جسٹس امین الدین خان، اب سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت کے اندر جو توسیع کی گئی ہے ایک قانون سازی کے ذریعے، اور کہا گیا ہے کہ وہ جب تک چاہیں آرمی چیف رہ سکتے ہیں، تا حیات رہ سکتے ہیں، 5 سال، پھر 5 سال کی ایکسٹینشن، پھر ایکسٹینشن، یعنی عمر کی حد بھی ختم کر دی گئی ہے۔ اس کے خلاف سپریم کورٹ میں رجوع کیا گیا تھا، اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس قانون سازی پر سپریم کورٹ سے جسٹس امین الدین خان سے ٹھپا لگوا لیا جائے، یعنی کام پکا ہو جائے، پکی واردات ڈال جائے، یعنی قانون سازی ہوگی پارلیمنٹ سے اور سپریم کورٹ سے ٹھپا لگ گیا، اب کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اب سارا معاملہ لیگل ہو چکا ہے۔ سپریم کورٹ نے بھی اس کی انڈورسمنٹ دے دیا۔ ظاہر ہے ساری نظریں سپریم کورٹ پر تھیں۔ آج جب سپریم کورٹ میں اس حوالے سے سماعت ہوتی ہے تو درخواست گزار پیروی نہیں کرتے، یعنی وہ پیروی کرنے کے لیے اس درخواست کو فالو ہی نہیں کرتے، وکیل ہی پیش نہیں ہوتا، یعنی وہ جو ٹھپا لگنے کا پروسیس ہے وہ آج رک گیا ہے، اور پھر 7 رکنی بینچ نے متفقہ طور پر اس درخواست کو خارج کر دیا، یعنی یہ درخواست آرمی چیف کے حق میں خارج نہیں ہوئی اور نہ ہی آرمی چیف کے خلاف خارج ہوئی ہے۔ لہٰذا ابھی تک وہ جو ٹھپا لگنے والا تھا کہ ٹھپا لگ جائے گا سپریم کورٹ سے اور سپریم کورٹ سے انڈورسمنٹ ہو جائے گی، سپریم کورٹ کے ججز یہ سارے کام کر دیں گے، تو وہ کام تو ہو نہیں سکا۔ لہٰذا یہ بھی ایک بڑی مس کیلکولیشن آپ کہہ لیں، یا آپ کہہ لیں کہ اب تک کا ایک بڑا جھٹکا لگا ہے۔ دوسری جانب جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، انہوں نے آج اہم کیسز کی سماعت کرنی تھی، پھر انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ بار سے خطاب بھی کرنا تھا۔ پھر خبر آئی کہ ان کی طبیعت ناسازی کے باعث عدالتی کاز لسٹ منسوخ کر دی گئی ہے۔ پی ٹی آئی رہنما فردوس شمیم نقوی کی سفری پابندی کی فہرست سے نام نکالنے کے کیس کی بھی سماعت نہیں ہو سکے گی۔ ناسازی طبیعت کے باعث جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کا اسلام آباد ہائی کورٹ بار سے خطاب بھی منسوخ کر دیا گیا ہے۔ دوسری طرف اینکر پرسن اور سینئر صحافی سمیع ابراہیم کے حوالے سے بھی خبر ہے، کیونکہ ان کا نام ای سی ایل سے نہیں نکالا جا رہا، ای سی ایل سے نکال کر پی سی ایل میں ڈال دیا جاتا ہے، کبھی پاسپورٹ کا مسئلہ، کبھی کوئی مسئلہ، کبھی کوئی مسئلہ، پچھلے کئی مہینوں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے۔ لہٰذا سمیع ابراہیم کی درخواست پر آج جسٹس محسن اختر کیانی بھی سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ پھر لاہور ہائی کورٹ سے بھی خبر سن لیں، لاہور ہائی کورٹ نے انٹرنیٹ کی رفتار کم کرنے اور وی پی این پر پابندی کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے وفاقی حکومت سمیت دیگر کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ پھر یہ کمپنی چل کیوں نہیں رہی؟ یعنی یہ نون لیگ کی حکومت چلتی ہوئی ہمیں نظر نہیں آ رہی، حالانکہ بے شک فارم 47 سے یہ بنائی گئی حکومت ہے، بے شک اسٹیبلشمنٹ کا آشیرواد انہیں حاصل ہے۔ پھر پرابلم کیا ہے؟ یعنی رات کو جو کچھ حامد میر کے پروگرام میں ہوا اور جو فیصل واڈا کی جانب سے انکشاف کیا گیا، یعنی حامد میر کی جانب سے بھی اور فیصل واڈا دونوں کی جانب سے، انہوں نے کہا کہ چائنا اس وقت پاکستان سے شدید ناراض ہے۔ چھوڑ دیں اس بات کو کہ وہ سیکیورٹی کے خدشات ہیں، چھوڑ دیں اس بات کو کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی سیکیورٹی لے کر آنی ہے، ہم نے اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے، یہ بڑی وجہ نہیں ہے۔ یعنی سب سے بڑی وجہ یہ ہے جس وجہ سے چائنا پاکستان سے ناراض ہے، وہ ہے مریم نواز، وزیر اعلیٰ پنجاب۔ ایک طرف کہا جاتا تھا کہ جی عمران خان کھلنڈرا ہے، پاکستان کی خارجہ پالیسی کے ساتھ کھیل گیا، پاکستان کو پوری دنیا میں آئسولیٹ کر دیا۔ اب چائنا جو کہا جاتا تھا کہ ان کی دوستی پاکستان کی اور ان کی دوستی ہمالیہ سے اونچی سمندروں سے گہری ہے، دونوں آئرن برادر ہیں، اس آئرن برادر کو بھی اس حکومت نے ناراض کر دیا ہے، چاہے وہ شہباز شریف کی حکومت ہو، چاہے وہ مریم نواز کی حکومت ہو، کیونکہ پچھلے چند ماہ کے دوران چائنا کو جس طرح سے نظر انداز کیا گیا، پھر جو پاکستان کی پالیسی آہستہ آہستہ شفٹ ہوئی ہے امریکہ کی طرف، اور پاکستان نے آہستہ آہستہ چائنا کو چھوڑتے ہوئے اپنا سارے انڈے جو ہیں وہ امریکہ کی باسکٹ میں ڈال دیے ہیں، تو اس وجہ سے بھی چائنا جو ہے وہ ناراض نظر آ رہا ہے۔ پھر پاکستان کے اندر جو ہے وہ اس وقت امن نہیں آ رہا، ملک اس وقت ڈی سٹیبلائزڈ ہے، استحکام نہیں ہے، عدم استحکام کا شکار ہے، یہ بھی چائنا کی ایک ناراضگی کی وجہ ہے۔ لہٰذا ان کھلنڈروں کے ہاتھ میں جو ملک دے دیا گیا ہے وہ ملک چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور دوسری طرف عمران خان کی فائنل کال ہے، اور پھر آج ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ بھی ہے، یعنی پاکستان کے تمام بڑے
آج ایک ٹیبل پر بیٹھنے جا رہے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اس سے کیا خبر نکل کر سامنے آتی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔